Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Dear student, today our topic is how to solve the higher power of iota or imaginary number. आपके पास आयोटा या आपके पास जो हायर पावर ऑफ इमेजिनरी नंबर है, किस तरह आपने उसको सॉल्व करना है। तो उसके लिए कुछ रिजल्ट्स को आप जहन में रखिए। जिस तरह आपके पास है आयोटा और ज़ीरो, सो वो आपके पास इक्वल टू 1 है, ठीक है। आयोटा पावर 1 इक्वल टू आयोटा है, ठीक है। आयोटा स्क्वायर हमारे पास इक्वल होता है -1 के, ठीक है। इस तरह आयोटा क्यूब हमारे पास इक्वल टू सिम्प्लीफाई करते हैं तो आयोटा स्क्वायर इंटू आयोटा, सो यहाँ से आपके पास आता है -1 इंटू आयोटा, एट द एंड आपके पास आता है माइनस आयोटा। सो आयोटा क्यूब का जो सिंपलेस्ट फॉर्म है वो आपके पास क्या है, माइनस आयोटा है। इसी तरह आपके पास आयोटा 4 आपके पास इक्वल होता है आयोटा स्क्वायर होल स्क्वायर, सो आयोटा स्क्वायर की वैल्यू के पास -1 है। सो इससे रिजल्ट आपके पास क्या आता है, +1। यानी कुछ रिजल्ट्स आपके पास है, जिस तरह आपके पास आयोटा स्क्वायर -1 की इक्वल है, आयोटा क्यूब आपके पास इक्वल है माइनस आयोटा के, और आयोटा 4 आपके पास इक्वल है 1 के। सो इस रिजल्ट को रिमूवर रख जहन में रखिए और इसी को हम आगे फॉलो करेंगे आयोटा के डिफरेंट पावर को सिंप्लीफाई करते वक्त, ठीक है। तो सबसे पहले आपके पास कुछ एग्जांपल्स के थ्रू इसको एक्सप्लेन करते हैं। सो कुछ एग्जांपल्स लेते हैं और उनको उसके थ्रू ये सीखते हैं कि हम आयोटा के जो आपके पास डिफरेंट पावर है ना, उसको हम किस तरह सिंप्लीफाई करेंगे। सबसे पहले आयोटा पावर 29 को ले लेते हैं। अब आपके पास जो भी नंबर आता है ना, उसको आप क्या कर लें, 4 पे डिवाइड कर दे, और जो रिमाइंडर बचता है उसको आप क्या कर लें, आयोटा के साथ मल्टीप्लाई कर लें। यानी आयोटा 4 लिखने के बाद ऐसा पावर ढूंढे या तो एग्जैक्टली आपके पास 29 आ जाए, या 29 से लेस आपके पास, मतलब या 29 से आपके पास लेस आ जाए। जितने भी आपके पास लेस आता है वो आप इसके साथ मल्टीप्लाई कर दे। जिस तरह 4 आपके पास मल्टीप्लाई कर दे 7 के साथ, सो आपके पास 7 4 आपके पास 28 आ जाता है। इसके साथ अगर आयोटा हम मल्टीप्लाई कर ले, सो आपके पास ये 29 कंप्लीट हो जाता है। यानी आपके पास जो भी नंबर दिया जाता है, आयोटा के जो भी पावर आपके पास गिवन होगा, आप क्या कर ले, सिंपली आप डिवीजन कर ले। जिस तरह हम 29 को ले लेते हैं और उसको क्या कहते हैं, 4 पे डिवाइड करते हैं, तो 4 7 28 और रिमाइंडर हमारे पास 1 आता है। सो जो भी आपके पास रिमाइंडर आता है उसको आयोटा के पावर में लिख ले। जिस तरह आपके पास यहाँ आप देख ले, हमने लिखा है आयोटा पावर 1 अंडरस्टूड होता है। अगर पावर आपको नज़र नहीं आता तो इसका मतलब है कि इसका पावर आपके पास 1 है, ठीक है। सो 1, क्योंकि आपको पता है कि आयोटा 4 आपके पास किसकी इक्वल है, 1 के, 1 पावर 7 इंटू आयोटा, और आपके पास एट द एंड रिजल्ट क्या आ जाता है, आयोटा आ जाता है। तो इस तरह आयोटा पावर 29 का जो सिंपलेस्ट फॉर्म आपके पास है ना, आपके पास क्या है, ओनली आयोटा आपके पास है। इस तरह एक और एग्जांपल करते हैं, आयोटा पावर 40 हम ले लेते हैं, ठीक है। सो आयोटा 4 लिख लें। जो भी आपके पास इसका पावर है, आपने सबसे पहले काम ये करना है कि आयोटा 4 लिखने के बाद ऐसा नंबर ढूंढना है जो एग्जैक्टली 40 नंबर आ जाए, या आपके पास 40 से लेस आ जाए, या सिंपली इस तरह कर ले 40 साइड पे लिख के 4 पे डिवाइड कर दे। 4 पे डिवाइड करते हैं तो 4 1 आपके पास 4, यानी 4 10 40 आपके पास आ जाता है। सो आपके पास जो रिमाइंडर आ रहा है वो आपके पास 0 आ रहा है। सो ये आपके पास 10, यानी यहाँ से आपके पास आयोटा के पावर 40 कंप्लीट हो जाता है। आपके पास अगर आपने लिखना भी है तो आयोटा पावर 0 आप लिखोगे, लिखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर यहाँ से कंप्लीट हो जाते हैं तो फिर आयोटा लिखने के साथ मतलब उसकी कोई ज़रूरत पेश नहीं आती। लेकिन अगर आपके पास आप लिख भी ले तो आयोटा पावर 0 आपके पास 1 की इक्वल होता है। यानी आपके पास यहाँ से क्या आता है, 1 पावर 10 इंटू 1, यानी एट द एंड रिजल्ट क्या आ जाता है, 1 आ जाता है। यानी आयोटा पावर 40 आपके पास का सिंपलेस्ट फॉर्म आपके पास क्या है, 1 है। एक और एग्जाम्पल आगे करते हैं इस पर, आयोटा पावर 101 आप ले लें तो आयोटा पावर 4। अब आप ऐसा एक पावर ढूंढे जिससे आपके पास एग्जैक्टली तो या आप 101 आ जाए या इससे लेस आ जाए। तो 25 से अगर हम मल्टीप्लाई कर दें 4 को, सो आपके पास 100 आ जाता है। सो एक आयोटा रह जाता है। सो आपके पास क्या है, आयोटा 4 1 की इक्वल है, 25 पावर आ जाएगा इनटू आयोटा, एट द एंड रिजल्ट आपके पास क्या आ जाता है, आयोटा आपके पास आ जाता है। सो ये तो आपके पास कुछ पॉजिटिव आयोटा के पावर्स थे, उसको हमने डिस्कस कर लिया। एक और एग्जांपल करते हैं, अगर आपके पास आयोटा माइनस आयोटा पावर 23 आपके पास आ जाए, इस तरह आपके पास आ जाए, सो फिर क्या करिए, आपके पास चंद एग्जांपल्स हमने डिस्कस कर लिए हैं। 3 एग्जांपल ये हो गए। चौथा एग्जांपल हम कर रहे हैं माइनस आयोटा पावर 23। इसमें आप देखिए बाकी, और इसमें थोड़ा सा ये डिफरेंस है कि इस पावर के अंदर आपके पास माइनस का साइन भी आ रहा है। सो इस सबसे पहले आप इस माइनस के पावर को सिंप्लीफाई कर ले, माइनस को सिंप्लीफाई कर दे। याद रखिए अगर पावर आपके पास आड हो, सो ये माइनस आपके पास माइनस ही रहेगा, मतलब माइनस बाहर चला जाएगा। और अगर आपके पास पावर इवन हो, सो ये माइनस आपके पास प्लस में कन्वर्ट हो जाएगा। जिस तरह हम कहते हैं ना, आपके पास अगर -1 पावर 2 हो,
تو -1 کو 2 ٹائم ملٹیپلائی کر دے آپ کے پاس +1 کی ایکول ہو جاتا ہے. -1 پاور آپ کے پاس کیوب ہو یعنی -1 کو 3 ٹائم ملٹیپلائی کر دے تو آپ کے پاس یہ کس کی ایکول ہوتا ہے -1. بس اتنا ذہن میں رکھے اگر آپ کے پاس پاور آڈ ہے سو مائنس آپ کے پاس مطلب رہے گا بچے گا, لیکن اگر آپ کے پاس پاور ایون ہے سو مائنس آپ کے پاس کنورٹ ہو جائے گا پلس میں, ٹھیک ہے, اور آپ کے پاس آ جائے گا آیوٹا پاور 23. اب آیوٹا پاور 23 کو اسی طرح سمپلیفائی کر لے جس طرح ہم نے باقی تینوں ایگزامپلس کو کیے, یعنی آپ کے پاس مائنس اپنی جگہ آ جائے گا آیوٹا 4 اور پھر اس کے ساتھ کیا چیز ملٹیپلائی کر لے آپ کے پاس ایگزیکٹلی یا 23 آ جائے یا 23 سے لیس آپ کے پاس آ جائے, تو 20 آپ اس کے ساتھ 5 ملٹیپلائی کر لیں, 5 ملٹیپلائی کرنے کے 4 5 20 آ جاتا ہے, آیوٹا کیوب رہ جاتا ہے آپ کے پاس, ٹھیک ہے. سو یہاں سے آپ کے پاس مائنس اپنی جگہ آ جائے گا 1 × پاور 5 اور آیوٹا کیوب, اگر جس طرح میں نے کہا آیوٹا کیوب آپ کے پاس ایکول ہوتا ہے مائنس آیوٹا کے, سو یہاں آپ لکھ لیں مائنس آیوٹا, اس کو ملٹیپلائی کر لیں تو ایٹ دی اینڈ ریزلٹ آپ کے پاس کیا آ جاتا ہے آیوٹا. تو آپ کے پاس آیوٹا مائنس آیوٹا پاور 23 کا جو سمپلسٹ فارم آپ کے پاس ہے نا آپ کے پاس آیوٹا ہے, ٹھیک ہے. تو اس طرح آپ کے پاس چند ہم نے پاور ڈسکس کر لی آیوٹا کے جو آپ کے پاس ہے پاور جو ہیں وہ پازیٹیو پاورس. ابھی تھوڑا سا نیگیٹیو پاورس پہ ڈسکشن کرتے ہیں کہ وہ آپ کے پاس ان کی کس طرح ہم سمپلیفائی کریں گے. آپ کے پاس ایک نیکسٹ ایگزامپل ہے ہمارے پاس آیوٹا پاور -41. اس سے پہلے ہم نے آیوٹا کے جو پازیٹیو پاور ہے اس کو ڈسکس کیے, ابھی آپ کے پاس جو ہے نیگیٹو پاور اگر آپ کے پاس آ جائے تو پھر آپ نے کیا اسٹیپ پہلے کرنا ہوگا. یاد رکھیں اگر آپ کے پاس آیوٹا کا پاور نیگیٹو میں آ جائے تو سب سے پہلا اسٹیپ آپ کے پاس یہ ہوگا کہ اس کو پازیٹیو بنا دے. تو پازیٹیو بنانے کے لیے ہم اس کو 1 اوور فارم میں لکھ لیتے ہیں آیوٹا پاور 41, یعنی اگر ہم اس کو نومینیٹر سے ڈینومینیٹر میں چینج کر دیتے ہیں تو اس کا پاور کا سائن چینج ہو جاتا ہے, تو پاور کا سائن نیگیٹو ہے تو چینج ہونے سے آپ کے پاس پازیٹیو بن جاتا ہے. اب ایگزیکٹلی اس کو اسی طرح سمپلیفائی کر لے جس طرح آپ پازیٹیو پاور کو سمپلیفائی کر دیتے تھے, تو آپ کے پاس کیا ہوگا 1 اوور آیوٹا پاور 4 لکھنے کے بعد آپ ایسا پاور اس کا ڈھونڈے جس سے ایگزیکٹلی 41 آ جائے یا 41 سے لیس آ جائے. تو ہم کیا کریں گے 10 سے ملٹیپلائی کر لے تو 40 آ جاتا ہے, سو 1 آیوٹا ملٹیپلائی کر لیں گے, مطلب جو ریمائنڈر آپ کے پاس آ رہے ہیں وہ 1 آ رہے ہیں, سو آیوٹا پاور 1 ہم لکھ لیتے ہیں. سو مزید سمپلیفیکیشن کے لیے کیا کر لیتے ہیں 1 اوور مائنس آپ کے پاس جو ہے کیا کہتے ہیں 1 پاور 10 یعنی آیوٹا 4 آپ کے پاس 1 کی ایکول ہے. یہ ریزلٹس آپ اپنے ساتھ ایک سائڈ پہ لکھ لیں جب آپ آیوٹا کوئی بھی پاور سمپلیفائی کر رہے ہو, ٹھیک ہے. سو آیوٹا 4 آپ کے پاس 1 کی ایکول ہے, پاور 10 آ جاتا ہے انٹو آیوٹا, یعنی سمپلی آپ کے پاس کیا جاتا ہے 1 اوور آیوٹا. اب آپ کے پاس جو ڈویژن میں آیوٹا آ رہے آپ نے اس کو کینسل کرنا ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ آپ کے پاس جو ڈینومینیٹر میں آپ کے پاس کمپلیکس نمبر ہو یا امیجنری نمبر آپ کے پاس ہو سو اس کو آپ نے سمپلیفائی کرنا ہوگا. سو 1 اوور آیوٹا کو ہم کس طرح سمپلیفائی کر لیں گے, آپ اس کا کنجوگیٹ اس کے ساتھ ملٹیپلائی اینڈ ڈیوائڈ کر لیں. کنجوگیٹ پہ آپ کے پاس ایک نیکسٹ لیکچر آئے گا, لیکن اتنا سمجھے کہ کسی بھی کمپلیکس نمبر کا آپ کے پاس جو کنجوگیٹ ہوتا ہے, فار ایگزامپل یہ کمپلیکس نمبر آپ کے پاس ہے a + b آیوٹا, اس کا آپ نے کنجوگیٹ فائنڈ کرنا ہے. سو اس کا جو امیجنری پارٹ ہے یہ بار شو کر رہا ہے کہ ہم اس نمبر کا کنجوگیٹ لے رہے ہیں, سو آپ کے پاس جو امیجنری پارٹ ہے اس کا سائن آپ چینج کر دیں, سو -b آیوٹا اس کا آپ کے پاس کنجوگیٹ آتا ہے. لیکن اگر آپ کے پاس کوئی کمپلیکس نمبر اس طرح ہے جس طرح فار ایگزامپل Z1 ایک کمپلیکس نمبر ہے اونلی آیوٹا ہے, سو Z1 بار آپ کے پاس آئے گا, اس کا جو سائن آپ کے پاس اس ٹائم ہے وہ پازیٹیو ہے, سو مائنس آیوٹا آئے گا, ٹھیک ہے. یعنی ہم اس کو اگر کمپلیکس فارم میں لکھنا چاہتے ہیں تو 0 + آیوٹا ہوگا, اور جب اس کو آپ کنورٹ کرو گے اس کے کیا کہتے ہیں اس کا جب آپ کنجوگیٹ فائنڈ کرو گے سو آپ کے پاس آئے گا 0 - آیوٹا آئے گا, یعنی اونلی مائنس آیوٹا آپ کے پاس آتا ہے. یعنی اونلی آپ کیا کریں گے آپ سمپلی آپ جو امیجنری پارٹ ہے اس کا سائن چینج کر دیں. سو جب بھی آپ کے پاس ڈویژن میں کمپلیکس نمبر آتا ہے یا امیجنری نمبر آتا ہے سو آپ نے اس کا کنجوگیٹ اس کے ساتھ ملٹیپلائی اینڈ ڈیوائڈ کرنا ہوگا. یہ اس لیے کرتے ہیں تاکہ ڈویژن سے آپ کے پاس آیوٹا ختم ہو جائے. سو مائنس آیوٹا ملٹیپلائی بھی کر لیتے ہیں اور ڈیوائڈ بھی کر لیتے ہیں, اور ملٹیپلیکیشن کرتے ہیں نومینیٹر کے ساتھ, ڈینومینیٹر کے ساتھ ملٹیپلائی ہو جاتا ہے, تو آپ کے پاس مائنس آیوٹا ڈیوائڈ بائی مائنس آیوٹا اسکوائر آپ کے پاس آ جاتا ہے. مائنس مائنس کینسل ہو جاتے ہیں, آیوٹا اسکوائر آپ کو پتہ ہے کہ آپ کے پاس کس کی ایکول آپ کے پاس ہے -1 کی. سو اگر آیوٹا کو -1 پہ ڈیوائڈ کر دے تو آپ کے پاس مائنس آیوٹا ریزلٹ آ جاتا ہے. ایٹ دی اینڈ آپ کے پاس ریزلٹ کیا جاتا ہے مائنس آیوٹا, یعنی آپ کے پاس آیوٹا پاور -41 کا سمپلسٹ فارم آپ کے پاس مائنس آیوٹا ہے, ٹھیک ہے. اس طرح ایک اور ایگزامپل پہ آپ کے پاس بڑھتے ہیں. اگر آپ کے پاس -1 کا کوئی پاور آپ کے پاس اس طرح دے دیا جاتا ہے جس طرح آپ کے پاس ہے -23/2 آپ کے پاس ہو, اگر اس طرح آپ کے پاس یہ کوشچن دیا جائے, کوشچن تھوڑا سا لینتھی ہے, اس کو مٹاتے ہیں اور ادھر آپ کے پاس شروع سے لکھ لیتا ہوں. جو آپ کے پاس 6 نمبر ایگزامپل ہے -1 پاور 23 پاور آپ کے پاس اس کا ہے -23
بائی 2 آپ کے پاس ہے. -1 کا آپ کے پاس ایک پاور دیا گیا ہے -23/2. آپ کو پتہ ہے کہ آپ کے پاس آئیوٹا اسکوئر کی جو ویلیو آپ کے پاس ہے وہ -1 ہے, یعنی -1 کو آپ ریپلیس کر سکتے ہو آئیوٹا اسکوئر سے. اب آپ کے پاس پوچھے جا رہے کہ اس کو سمپلیفائی کر لیں, تو سب سے پہلے ہم کیا کر لیں گے, اس -1 کو ریپلیس کر لیں گے آئیوٹا اسکوئر سے, اور اس کے پاور کو سپلٹ کر دیتے ہیں. جس طرح ہم لکھتے ہیں نا x⁻6 لکھتے ہیں, سو پھر ہم اس کو x⁻2×3 بھی لکھ سکتے ہیں, اور اس کو x²⁻3 بھی لکھ سکتے ہیں, مطلب اس کی سپلٹنگ اس طرح کر سکتے ہیں. تو سیم اسی طرح اس کی سپلٹنگ بھی کر لیتے ہیں, 1/2 لکھ لیں اور پھر ہول پاور -23 لکھ لیں. یہ اسکوئر روٹ اور کی ویلیو جو ہے مطلب 1/2 اور جو 2 ہے اس کو کینسل کر دیں گے, آپ کے پاس سمپلی آئیوٹا پاور -23 آ جائے گا. اب آپ اس کو مزید اسی طرح سمپلیفائی کر لیں جس طرح آپ نے آئیوٹا پاور -41 کو سمپلیفائی کیا تھا. نیکسٹ اسٹیپ آپ کے پاس کیا ہوگا, 1/آئیوٹا پاور 23 ہو جائے گا, پازیٹیو پاور کو بنائیں گے اور پھر اسی ڈویژن والے آئیوٹا پاور 23 کو اسی طرح سولو کریں گے جس طرح آئیوٹا پاور 41 کو سولو کیا تھا. امید ہے آپ کے پاس اس کو آپ آگے خود سولو کر لیں, کافی سمپل سا ہے. مطلب آپ نیکسٹ اسٹیپ آئیوٹا 23 کا ایک کویشچن اس سے ایگزامپل میں ہم نے کیے بھی ہے, یعنی نیکسٹ اسٹیپ آپ کے پاس کیا ہوگا, آئیوٹا پاور 4 لکھ لیں اور پھر ایسے کوئی پاور ملٹیپلائی کر لیں جس سے آپ کے پاس ایگزیکٹلی 23 آ جائے یا 23 سے لیس آ جائے. سو 5 ملٹیپلائی کریں گے تو 20 آئے گا, اینڈ آئیوٹا کیوب لکھ لیں گے. پھر مزید اس کو اسی طرح سمپلیفائی کر لیں گے جس سے پہلے بھی ہم نے اس طرح کی کویشچن کیا ہے. اینی پرابلم آپ کے پاس ہو اس آئیوٹا کے سمپلیفیکیشن میں جس طرح ہم نے اس کے پاور کو سمپلیفائی کیا ہے, ٹھیک ہے, تو آپ کمنٹس میں ضرور شیئر کر لیں. اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک اینڈ شیئر ضرور کریں.